اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخشی. وہ کتاب اس کا نام فرقان حمید تھا. وہ فرق بتلاتی ہے ہر دو قوتوں کے درمیان میں, شر اور خیر میں, روشنی اور اندھیرے میں. اور کام کرنے سے پہلے یہ سوچو کہ کس طرف جا رہے ہو, روشنی کی طرف جا رہے ہو یا اندھیرے کی طرف جا رہے ہو. پھر اللہ تعالیٰ, اس کتاب کا تعلق تین چیزوں پر مشتمل ہے. یہ کتاب ایک حساب حروف ہے, ایک ترتیب حروف ہے, ایک تکرار حروف ہے. حساب حروف کیا ہے کہ اللہ کی 19 پر بیس کرتا ہے تمام حساب قرآن کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم کے 19 حروف ہیں, الحمدللہ رب العالمین کے 19 حروف ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین کے 19 حروف ہیں. جو سب سے پہلے سورت نازل ہوئی اقرا, وہ بھی ڈیوائڈ بائی 19 ہے یا ملٹی پلائی بائی 19 ہے. پورا قرآن ڈیوائڈ بائی 19 ہے یا ملٹی پلائی بائی 19 ہے. کہیں گے یہ 19 کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب 19 کا آتا ہے تو مومنین کا یقین بڑھ جاتا ہے. یہ 19 اللہ واحد کے 19 ہیں جو اللہ کی وحدانیت کا اظہار کرتی ہے.